बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं दो अहम तरीन ख़बरें और मालूमात आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। एक तो जो सानिया 9 मई हुआ, कैसे हुआ, कौन कौन मुलव्वस, इस हवाले से एक जामे मुफस्सल रिपोर्ट न सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म को भेजी गई, बल्कि जो हमारी अस्करी क़यादत का इजलास हुआ, जो फार्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, उस कॉन्फ्रेंस में ये रिपोर्ट मुकम्मल शवाहद, ऑडियो, वीडियोज़, दस्तावेज़ात के साथ पेश की गई, फ़ौजी अफसरान को दिखाई गई और सब के रोंगटे खड़े हो गए कि क्या कोई सियासी जमात, पाकिस्तान की सियासी जमात इस हद तक भी जा सकती है कि अपनी ही फ़ौज, अपने ही फ़ौज के इदारों, अपने ही सरकारी इमलाक और अपने ही अवाम पर चढ़ दौड़े, अपने ही फ़ौजी अफसरान को गंदी गालियां दे, अपने ही फ़ौजी क़यादत को अजीबो गरीब अलक़ाबात से नवाजे, मनसूबा साज, सहूलतकार। इसी वजह से कल जो इलामिया आया, खौफनाक इलामिया, इस वजह से खौफनाक कह रहा हूँ कि कोई माफ़ी नहीं है, क्योंकि जो कुछ ये करना चाह रहे थे, अगर इसमें ये कामयाब हो जाते तो इस वक्त खुदा न खास्ता मुल्क इराक, लीबिया या शाम का मंजर पेश कर रहा होता। और दूसरी बात, शाह महमूद कुरैशी की इमरान खान से मुलाकात नाराज़गी पर ख़त्म हुई, तलखियाँ हुई, आपस में झगड़ा हुआ और शाह महमूद कुरैशी वो मुलाकात छोड़कर ज़मान पार्क से निकल गए। उन्होंने बड़ी कोशिश की कि इमरान खान को बचा लूँ, लेकिन वो बचना नहीं चाहते, वो बचना नहीं चाहते। और अभी मैं एक और ख़बर आपको दे दूँ, वो भी नई मंजिल की तलाश में हैं, नज़र आ जाएगा आपको। परवेज़ खटक से मिलें, नया सियासी ग्रुप बनाएं या पीपल्स पार्टी में जाएं, क्योंकि देखिए बद से बदतर सियासी मुखालिफ भी किसी न किसी जगह चला जाता है। सियासत में ये हरफ आखिर चीज़ें नहीं होती कि पीपल्स पार्टी उनको कबूल नहीं करेगी, तरीन ग्रुप में भी जा सकते हैं, हालांकि उनके साथ उनके शदीद इख्तलाफ है। लेकिन हुआ क्या, ज़मान पार्क में हुआ क्या, पहले वो आपके गोश गुजार कर दूँ। 1.5 से 2 घंटे 1-on-1 मुलाकात हुई। इस 1.5 से 2 घंटे की मुलाकात में शाह महमूद ने बताया कि जेल में उनके साथ कौन कौन मिला, उन्होंने उनको क्या बताया, तहरीक इंसाफ ने किस तरह नुकसान पहुंचाया। जो मुझे बताया गया, जो शाह महमूद कुरैशी को बताया गया, वो उन्होंने उनके गोश गुजार किया और कहा कि खान साहब, जो ब्लंडर, जो बेवकूफ़ियाँ, जो गलतियाँ, जो भी नाम दे रहे हैं, जो यू टर्न्स आप ले चुके और जिस तरह की कार्रवाई की तरफ आप बढ़ रहे हैं, ये रास्ता नहीं है, ये मंजिल नहीं है। तो खुदारा, जो हो चुका वो हो चुका, माफ़ी मांगिए, कौम के सामने आए और माफ़ी मांगिए। हमारा वोट बैंक अभी भी हमारे पास है, माफ़ी मांगिए। 9 मई के ऊपर कौम खुश होगी। माफ़ी मांगिए फ़ौजी इदारों के ऊपर हमलों पे, माफ़ी मांगिए दिफाई तनसीबात और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाने पर आप लीडर हैं, इससे आपका कद और बड़ा होगा। और उन्होंने अल्फाज भी बता दिए शाह महमूद कुरैशी ने कि खान साहब, कोई बात नहीं, आप ये तकरीर तैयार कीजिए कि मेरी फ़ौज है। आप अब भी कहते हैं कि मेरी फ़ौज है। जब आप कहते हैं कि मेरी फ़ौज है और आप कहते हैं कि लोगों के शोहदा के वर्सा के दिल दुखे हैं, आप शोहदा के वर्सा के घर जाएं, उनसे माफ़ी मांगें। आप फ़ौजी अफसरान जिनके जो शहीद हो गए, उनके जो मुजस्मे जलाए गए, तोड़े गए, उनके पास जाएं। खान साहब हवा हो गए। उन्होंने कहा कि शाह महमूद, मुझे लगता है कि तुम्हें सबक पढ़ाकर भेजा गया है। शाह महमूद, तुम भी उनके रंग में रंगे गए हो। उसने कहा, खान साहब, बड़ा अफसोस है, बड़ा अफसोस है। मैं आपको बचाना चाहता हूँ, मैं आपको एक रास्ता दिखा रहा हूँ, मैं आपको एक मंजर बता रहा हूँ, मैं आपको तहरीक इंसाफ को जिंदा सियासी जमात के तौर पर आगे बढ़ने का एक रास्ता बता रहा हूँ, और आप कह रहे हैं कि मैं उनके रंग में रंगा गया हूँ।
اور کہا کہ شاہ محمود اچھا تھا تم جیل میں رہتے, تم یہ پیغام لے کر آئے ہو, تم پارٹی توڑنا چاہتے ہو, تم قبضہ کرنا چاہتے ہو. انہوں نے کہا کہ خان صاحب بس بہت ہو گیا, آپ کے یہ الزامات, آپ کی یہ جناب کارروائی اور آپ کے یہ جتنے بھی الزامات دشنام ترازی ہے, حد ہو گئی. میں آپ کے وفاداری کا بھرا کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں تو 9 مئی میں ملوث نہیں تھا, میں تو کسی جگہ پہ کسی احتجاج کا حصہ نہیں تھا, اس کے باوجود مجھے آپ کا ساتھ دینے کی سزا دی گئی. کہا خدا را, اس نے پھر کہا جاتے ہوئے کہ خدا را عمران خان صاحب کچھ دنوں کے لیے خاموش ہو جائیے, سوشل میڈیا پہ آ کر تقریریں بند کر دیجئے, بیرون ملک علاج کے لیے چلے جائیں. یہ بھی کہا, اور یہ کہا کہ اگر نہیں جانا چاہتے تو زمان پارک میں خاموش ہو کر بیٹھ جائے, چیزوں کو سیٹل ہونے دیں. میں کوشش کر رہا ہوں, میں آپ کو بھی بچا لوں گا, آپ کی پارٹی کو بھی بچا لوں گا, اور ہم انتخابات ہوں گے تو آپ کو اچھا رزلٹ بھی دے دیں گے. جب اچھا رزلٹ آ جائے گا آپ باہر آئیں, وزیر اعظم آپ ہی ہوں گے. اس نے کہا نہیں, میرا نظریہ ہے, میرے اصول ہیں, وہ جو اکڑ ہے وہ ختم نہیں ہوئی. اور شاہ محمود کے جاتے ہی پھر تقریر فرما دی, میرے ساتھ یہ ہو گیا, ظلم ہو گیا, ستم ہو گیا, میں 9 مئی کا ذمہ دار نہیں ہوں, رد عمل تھا, فلاں تھا. پھر وہ تقریر کر دی. پھر شاہ محمود اٹھے, غصے میں اٹھ کے چلے گئے. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے خان صاحب, میں نے آپ کو پیغام دینا تھا, آپ وہ پیغام سننے کو تیار نہیں ہیں, تو پھر ٹھیک ہے, آپ اپنا راستہ لیں, ہم اپنا راستہ لیتے ہیں. چلے گئے اٹھ کے. پھر وہ ملاقات کوئی اچھے انداز سے ختم نہیں ہوئی. اب جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ جو رپورٹ فارمیشن کمانڈرز کانفرنس میں پیش کی گئی, جو وزیر اعظم کو پیش کی گئی, اس میں یہ چیزیں نکلیں کہ لوگوں کا ٹارگٹ صرف جی ایچ کیو یا کور کمانڈر ہاؤس لاہور نہیں تھا. ان شرپسند عناصر کا ٹارگٹ حمزہ کیمپ راولپنڈی بھی تھا, ملٹری لائبریری راولپنڈی بھی تھی, ISI آفس فیصل آباد کا اوپر ٹارگٹ کیا گیا, PF بیس بھی ان کے اہداف میں شامل تھا. 8 مئی کو عمران خان کی جانب سے محمود الرشید, اعجاز چودھری, جمشید چیمہ, مراد راز سمیت اہم رہنماؤں کو 215 کالز کی جاتی ہیں. اس کی جیو فینسنگ ہو چکی ہے, سارے تانے بانے مل چکے ہیں, اور یہ ان 215 کالز کے ذریعے ان 165 لوگوں کو تیار کیا گیا جو کہ براہ راست جناح ہاؤس لاہور پر حملے میں ملوث تھے. 37 سے زیادہ گرفتار ہو چکے, اور یہ وہی 165 لوگ ہیں جس دن حملہ ہوتا ہے یہ زمان پارک میں موجود پائے جاتے ہیں یا اس کے ارد گرد موجود پائے جاتے ہیں, ان کے ساتھ رابطے موجود تھے. پھر خود کو مظلوم ثابت کرنے کے لیے سوشل میڈیا کے اوپر ایک منظم منصوبہ بندی کے تحت مہم چلائی گئی, اس کا بھی پکڑا گیا سارا کچھ. مظلوم بننے کے لیے پرانی جعلی تصاویر, غیر ملکی خواتین کا گروہ ڈاکوؤں کا, وہ جو منشیات فروش خواتین ہیں وہ گرفتار ہو گئی, وہ رو رہی ہیں. اس کو PTI نے اپنے سوشل میڈیا پہ کہا کہ ہماری خواتین گرفتار ہو گئی ہیں, دیکھیں سیکورٹی فورسز نے ان کو پکڑ لیا, ان کی تصویر دکھا دی. یہ اندازہ کریں. پھر سوات میں جب فوجی آپریشن ہوا, ایک دہشت گرد سے انٹیروگیشن ہو رہی ہے, اس کو کہا جی تحریک انصاف کے کارکن کو مارا جا رہا ہے, اس کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے. وہ ایک یوٹیوبر ہے عمران ریاض, اس کے قتل کا جھوٹا پروپیگنڈا کر دیا گیا. عمر ایوب پر تشدد کی پرانی تصاویر چلا دی گئی اور عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن جو حقیقت ہے, حقائق ہیں, وہ اسی وجہ سے اعلامیہ آیا. بات کو ختم کرتا ہوں, اس اعلامیے کا آخری جملہ پڑھیں کہ ناقابل تردید شواہد کی بنیاد پر آپ بگاڑ پیدا نہیں کر سکتے, اور آپ کے بگاڑ پیدا کرنے کی کوئی بھی سازش جو ہے اس کو کامیاب جو ہے وہ نہیں ہونے دیا جائے گا. یہ فارمیشن کمانڈرز کا 2 ٹوک اور واضح غیر مبہم ایک اعلامیہ تھا, اس کو آپ جھٹلا نہیں سکتے. اور اس کی واضح جو تصویر ہے, نظر آئی کوئی پوری فوج اس معاملے کے اوپر اب عمران خان اور اس کے حواریوں اور اس کے سہولت کاروں کو کسی قسم کی کوئی معافی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. پاکستان زندہ باد.